बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। खुदा करे जहाँ भी आप लोग हों खुश बाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर व आफ़ियत आप लोग रहें। वज़ीर दिफ़ा ख़वाजा आसिफ़ साहब ये अपने तईं कह चुके हैं कि वो कौमी इशूज़ के ऊपर यानी मुल्क और पाकिस्तान के लिए, इस रियासत के लिए नंगे पाँव भी अगर अडियाला जेल जाना पड़ेगा तो वो खान साहब के पास नंगे पाँव चले जाएंगे। मगर मसला क्या है कि जो वो नंगे पाँव जा नहीं सकते, या इमरान खान साहब के पास अडियाला जेल जाने से कौन सी चीज़ है जो उन्हें रोक रही है। इसके ऊपर बात करेंगे। एक और बड़ा अहम इशू वो ये है कि ये जो पूरा पाकिस्तान और भारत के दरमियान मसला चल रहा है, टेंशन बढ़ी हुई है, इसको एक शख्स है डिफ्यूज़ कर सकता है और उस शख्स का नाम नवाज़ शरीफ है। वैसे तो खान साहब भी कर सकते हैं, लेकिन खान साहब चूँकि जेल के अंदर है तो नवाज़ शरीफ साहब की मोदी से बड़ी यारी है, याराना है, बड़ी पक्की दोस्ती है। तो नवाज़ शरीफ साहब अगर इस सिचुएशन को एक मरतबा मोदी से बात करके डिफ्यूज़ कर सकते हैं तो क्या ऐसी चीज़ है जो नवाज़ शरीफ साहब के आड़े आई हुई है और वो इस पूरी टेंशन को डिफ्यूज़ करने के लिए हमें तैयार नज़र नहीं आते, बल्कि मंजर से हमें गायब नज़र आते हैं। कुछ अहम चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करने जा रही हूँ। तो सबसे पहले तो इमरान खान साहब की बात कर लेते हैं। भारत के अंदर इस वक्त इमरान खान साहब का ट्वीट और उनके मामलात को लेके बीजेपी जो मोदी की पार्टी है और जो कांग्रेस पार्टी है, इनके दरमियान बहुत ज़्यादा टेंशन चल रही है। कांग्रेस जंग नहीं चाहती, किसी सूरत नहीं चाहती, और मोदी और उनकी जो पूरी पार्टी है वो ये बयानियां बना रही है कि तुम लोग और इमरान खान एक पेज के ऊपर है। इससे नज़र आता है कि इमरान खान साहब की पॉपुलैरिटी और इमरान खान साहब का खौफ जेल में होने के बावजूद भारत के अंदर किस हद तक है। ख्वाजा आसिफ साहब समझते हैं कि वो नंगे पाँव भी खान साहब के पास चले जाएंगे, लेकिन वो कहते हैं कि कौमी इशूज़ के ऊपर हम बात करना चाहते हैं, लेकिन वहाँ से जो कोई भी चीज़ आती है वो मशरूत होकर आ जाती है। तो ऐसे में हम पाकिस्तान के लिए किस तरह से जाए और किस तरह से जाकर बात की जाए। तो इसमें मसला ये है कि जो लोग भी इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए अडियाला जेल जा रहे हैं, उन तमाम लोगों के अपने ही तौर तरीके की एक सोच और पैगाम है जो मीडिया के सामने आता है, और कौम को उस पर रत्ती बराबर भी यकीन नहीं आता। फिर चाहे कोई कितना ही इमरान खान साहब के करीबी समझे जाने वाला आदमी हो, उसकी बात पे यकीन नहीं आता कि वो वाकई इमरान खान साहब का पैगाम एज़ इट इज़ बाहर पहुंचा रहा है या फिर वो मन घड़त तरीके से उस पैगाम को बाहर लेकर आ रहा है। दूसरी बात यह कि इमरान खान साहब बारहा ये बात कर चुके हैं कि वो मुल्क और कौम की खातिर सब कुछ बर्दाश्त भी करने को तैयार हैं, खामोश रहने को भी तैयार हैं, और अगर मुल्क और कौम का इसके अंदर फ़ायदा होता है तो उसके लिए उनको वो हर कीमत को या हर शर्त को मानने के लिए भी तैयार हैं। इमरान खान साहब जो ये कह चुके हैं कि कोई भी चीज़ मशरूत नहीं है, तो मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट फिर ये बिल्कुल एक एक्सक्यूज़ उनका ऐसा है जिसके ऊपर भरोसा नहीं आता। जब इमरान खान साहब कह चुके हैं कि गैर मशरूत तौर पे वो मुल्क और कौम के लिए सब करेंगे, तो ऐसी सूरत में वो ये कहते हैं कि नहीं जी ये एनआरओ मांग रहे हैं, ये डील मांग रहे हैं। हुकूमत को चाहिए कि नंगे पाँव भी अगर ख्वाजा आसिफ साहब की बात के मुताबिक अडियाला जेल जाना पड़े तो लाजमी तौर पे जाएं, क्योंकि इमरान खान साहब कभी ऐसा नहीं हो सकता कि आप रियासत पाकिस्तान की बात करने जा रहे इमरान खान साहब जो है उसको अपनी रिहाई से मशरूत कर दें। इमरान खान साहब ने कभी नहीं कहा कि मेरी रिहाई होगी तो ये होगा। ये इमरान खान साहब की पार्टी से मुंसलिक वो तमाम के तमाम लोग हैं जो ये कहते हैं कि खान साहब की रिहाई होगी तो ये होगा, मगर इमरान खान ने कभी ये नहीं कहा कि मेरी रिहाई होगी तो हम आगे बढ़ेंगे या तो ये सब कुछ हो सकता है। तो इसलिए ये वक्त जो है ये इत्तेफाक़ी राय का है, यकजहती का है, और नंगे पाँव ना सही मगर आप अपना जूता पहन के, सूट बूट पहन के अडियाला जेल ज़रूर जाएं और एक मरतबा ख़ुद इमरान खान साहब से मुलाकात होनी चाहिए, फिर वो हुकूमत का कोई ओहदेदार हो या कोई भी बड़ी शख्सियत हो। दूसरी बात यह है कि जब बड़ी शख्सियत की बात आती है तो नवाज शरीफ साहब का नाम भी आता है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इस पूरी टेंशन को डिफ्यूज़ कर सकते हैं। लेकिन आपने देखा होगा कि इस हालिया पूरे पीरियड के अंदर ना तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब, जिनका असूलन ये काम बनता है कि कौम को एतमाद में लें, ना तो आपको शहबाज शरीफ साहब नज़र आते हैं, ना आपको नवाज शरीफ साहब नज़र आते हैं, और ना आपको कश्मीर की बेटी यानी कि मरियम बीबी नज़र आती हैं, मरियम नवाज़ नज़र आती हैं, जो ख़ुद ये कहती हैं कि मैं कश्मीर की बेटी हूँ। एक कौमी असम्बली का इजलास हुआ, उसमें एक करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पे मंजूर कर ली, लेकिन बदकिस्मती ऐसी है कि मुल्क और कौम की जब बात हुई, जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पे तनकीद हुई या ख्वाजा आसिफ साहब जो डिफेंस मिनिस्टर हैं उनके ऊपर तनकीद हुई, तो जो सरकारी टेलीविज़न है PTV, उसने उन तमाम खिताबात को जो है वो कैंसिल कर दिया, वो नहीं दिखाए गए। इन्होंने इमरान खान साहब के ऊपर इल्ज़ाम लगाया कि ये इजरायली एजेंट है। ये इल्ज़ाम इमरान खान साहब के ऊपर बहुत पुराना लगता है और ये कहा गया कि इमरान खान इजरायली एजेंट है, लेकिन इमरान खान साहब ने जो फ़लस्तीन का मामला था उसके ऊपर तुन के रख दिया
انہوں نے اپنی کاوشوں سے اور اپنی زبان سے تن کے رکھ دیا تھا اسرائیل کو، تو یہ تو دھبا دھل گیا کہ عمران خان صاحب اسرائیلی ایجنٹ ہے۔ اور مولانا فضل الرحمان صاحب جو یہ بات کرتے رہے بارہا، وہ بھی اپنے اسٹیٹمنٹ سے پیچھے ہٹ گئے کہ یہ صرف ایک سیاسی بیان بازی تھی، اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ پھر انہوں نے عمران خان صاحب کے اوپر یہ الزام لگایا کہ عمران خان صاحب نے جو کشمیر ہے وہ پلیٹ میں رکھ کے مودی کے سامنے رکھ دیا، یعنی کہ عمران خان صاحب کو انہوں نے کشمیر کا سوداگر بنا دیا۔ یہ وہ الزامات ہیں جو خان صاحب پہ لگتے رہے، مگر جیل میں ہونے کے باوجود عمران خان صاحب نے جو ایک ٹویٹ کیا، اس ٹویٹ انہیں نانی یاد دلا دی بھارتیوں کو، بھارتی سرکار کو، اور فوج کے اندر جو جنجلاہٹ ہے، کہیں پر تبادلے ہو رہے ہیں، پھر بھیجتے ہیں، پھر تبادلہ ہو جاتا ہے، یہ جنجلاہٹ بھی ظاہر کر رہی ہے۔ اور اس وقت کانگریس اور بی جے پی کے درمیان جو پھڈا ہے وہ عمران خان صاحب کی ٹویٹ کے اوپر پڑا ہوا ہے۔ تو اس سے نظر آتا ہے کہ جو عمران خان صاحب کے اوپر الزامات لگتے رہے کہ یہ کشمیر کا سوداگر ہے یا اسرائیلی ایجنٹ ہے، تو یہ اپنے ذاتی تحفظ کے لیے سیاسی مخالفین نے عمران خان صاحب کے اوپر الزامات لگائے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کہاں ہیں؟ نواز شریف صاحب کہیں نہیں ہے، نواز شریف صاحب یہیں پر ہیں، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کوئی بھی سٹیٹمنٹ دینے سے گریز کیوں کر رہے ہیں، یا وہ مودی کو ٹیلی فون گھمانے سے کیوں گریز کر رہے ہیں؟ در حقیقت نواز شریف صاحب ناراض ہیں کہ وہ پاکستان آئے اور خواہش لے کر آئے کہ وہ اگلے وزیر اعظم بنیں گے، لیکن اسٹیبلشمنٹ کو یہ منظور نہیں تھا، انہوں نے نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم نہیں بننے دیا گیا، کیونکہ وزیر اعظم اگر بنتے ہیں نواز شریف صاحب تو وہ ہمیشہ ٹکراؤ کی سیاست کرتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ قبول نہیں ہے۔ شہباز شریف صاحب انہی کے بھائی ہیں، ان کو جی حضوری کے لیے اس لیے وزیر اعظم کی کرسی کے اوپر لا دیا گیا کیونکہ عمران خان صاحب سے پیچھا چھڑانا تھا۔ عمران خان صاحب کا متبادل جو ہے نواز شریف صاحب تو ہو سکتے تھے، لیکن پیپلز پارٹی میں کوئی اتنا قداور نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کا مقابلہ کر سکے۔ عمران خان صاحب کو پیچھے رکھنے کے لیے نواز شریف تو قبول نہیں ہے، اس لیے شہباز شریف صاحب کو لایا گیا۔ جہاں تک بات رہے گی پنجاب کی، تو پنجاب کے اوپر بھی کسی قسم کا کوئی ایڈونچر کرنے کی شوقین اسٹیبلشمنٹ ہمیں نظر نہیں آتی، اور یہی وجہ ہے کہ پنجاب کو قابو میں رکھنے کے لیے مریم نواز صاحبہ جو ہیں ان کو بینگ چیف منسٹر تھوپ دیا گیا یا عہدہ دے دیا گیا پنجاب کے اندر، اور یہ پنجاب کو اس وقت چلا رہی ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا جتنی بھی فسائیت ہوتی ہے، روک ٹوک ہوتی ہے، جو بھی ظلم جبر یا جو کچھ بھی ہونا ہوتا ہے، سختی کرنی ہوتی ہے، وہ پنجاب میں سب سے زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ پنجاب وہ صوبہ ہے، اگر وہ آپ کے ہاتھ میں ہے تو سمجھ لیجئے کہ آپ نے پاکستان کو کنٹرول کر لیا، اور پنجاب کی جو سیاست ہے وہی رخ طے کرتی ہے کہ آگے کس پارٹی کی سیاست کس طرف جائے گی۔ تو اب نواز شریف صاحب نے کہا کہ جی میری تو خواہش پوری نہیں ہوئی، حالانکہ ان کا بھائی وفاق کے اندر ہے، ان کی بیٹی جو ہے وہ صوبے کی چیف منسٹر ہے، تو نواز شریف صاحب نے کہا آپ ہی نبڑ لو، آپ ہی نبڑ لو۔ نواز شریف صاحب اسی ایک فارمولے کے اوپر چل رہے ہیں کہ نہیں کرتا میں مودی کو فون۔ یہ جو ہمیں نون لیگ بتاتی ہے کہ بیک ڈور نواز شریف صاحب کاوشیں کر رہے ہیں، یہ جھوٹ ہے، یہ سراسر ایک آپ ایسی بات کر لیجئے جو صرف افسانوی ہمیں نظر آتی ہے۔ حقیقی طور پہ نہ تو نواز شریف صاحب ہمیں فرنٹ فٹ پہ نظر آتے ہیں، نہ ہی شہباز شریف صاحب نظر آتے ہیں، حالانکہ شہباز شریف صاحب کو اس سچویشن کے اندر سب سے پہلے قوم کے سامنے آنا چاہیے، ان کو اعتماد میں لینا چاہیے، اور یہی طور طریقہ ہے، یہی روایت ہے۔ شہباز شریف صاحب کو ضرورت تھی کہ جی نیشنل سیکیورٹی کے اوپر کوئی انہیں بریف کرے، تو اب جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں ان کو ایک اضافی چارج دیا گیا نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر کے طور پہ۔ ان کا کام ہے شہباز شریف صاحب کو ایڈوائز کرنا اور ملکی حالات کے اوپر بات چیت کرنا، اور کچھ مشاورت کرنا، کچھ مشورے ایسے دینا جو پاکستان کے لیے اچھے ہوں، لیکن نہ تو اس پورے سچویشن کے اندر، سینیریو کے اندر آپ کو ڈی جی آئی ایس آئی نظر آتے ہیں، نہ ہی آپ کو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نظر آتے ہیں، نہ ہی نواز شریف صاحب ہیں، لیکن میں نے تو آپ کو بتا دیا ان کا فارمولہ یہ ہے کہ آپ ہی نبڑ لو۔ اور جہاں تک کشمیر کی بیٹی کی بات ہے، تو کشمیر کی بیٹی کو بھی اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ بارڈر کے اوپر کیا ہو رہا ہے یا پاکستان اور بھارت کی مابین کیا چل رہا ہے، کیونکہ کبھی بھی اپنے تعلقات کو شریف خاندان پاکستان کے لیے خراب نہیں کرے گا، وہ تعلق بھارت سے ہو یا کسی بھی اور ملک سے ہو، یہ ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ جو پاکستان کے حوالے سے ہمیں اپڈیٹس ملتی ہیں جس میں وزیر اطلاعات عطاء اللہ تارڑ صاحب ہمیں انفارمیشن پہنچاتے ہیں، بیسیکلی پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے اس پہ اپیئر ہونے کے لیے یا تو ڈیفنس منسٹری کا ہونا ضروری ہے، اور سب سے امپورٹنٹ اب نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر بشمول وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف صاحب کی۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ آپ ہی سارے کھیل ہی جا رہے ہیں، ہر بندہ جو ہے وہ اپنی اینٹ اور روڑا لے کے کھڑا ہو گیا ہے۔ جس بندے نے کمان کرنی ہے، جس بندے نے ہمیں راستہ بتانا ہے یا صورتحال سے اپڈیٹ کرنا ہے، وہ بندہ وہ سچویشن سے ہی غائب ہمیں نظر آتا ہے۔ یہ اس وقت ہماری صورتحال ہے، اور اس میں آخری بات یہی ہے کہ ننگے پاؤں جائیے، جوتے پہن کے جائیے، مگر جائیے اور جا کر مل کے آئیے عمران خان صاحب سے، تو عین ممکن ہے کہ کوئی راستہ بہتری کا نکل آئے۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔